बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। आज 20 फरवरी 2023 बरोज़ सोमवार 29 रजब मुताबिक 1444 ईस्वी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबर के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें बर वक्त हासिल करने के लिए इन्फो टी वी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आज का न्यूज़ बुलेटिन मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में 4.1 दर्जे के झटके रिकॉर्ड किए गए। सऊदी जियोलॉजिकल सर्वे बोर्ड ने कहा मुल्क के जनूब मशरकी इलाके में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए थे। सबक वेबसाइट के मुताबिक रेक्टर स्केल के मुताबिक झटके 4.1 दर्जे के थे। जियोलॉजिकल सर्वे बोर्ड ने कहा कि ज़लज़ले के झटके इतवार को मुकामी वक्त के मुताबिक सुबह 7:55 पर रिकॉर्ड किए गए थे। ज़लज़ला 16 किलोमीटर गहराई में था और इसका मरकज़ सऊदी अरब के मशरक़ में 240 किलोमीटर दूर सल्तनत ओमान में था। झटकों की वजह से कोई नुकसान नहीं हुआ। ज़्यादातर लोगों ने इसको महसूस भी नहीं किया। सऊदी अरब में रमज़ान का पहला रोज़ा जुमेरात 23 मार्च को होने का इम्कान। सऊदी अरब की अल कसीम यूनिवर्सिटी में फल्कियात के साबिक प्रोफेसर और मौसमियात की सोसाइटी के डिप्टी चेयरमैन डॉक्टर अब्दुल्ला अल मसनद ने कहा कि इस साल रमज़ान का पहला रोज़ा जुमेरात 23 मार्च 2023 को होने का इम्कान है। सबक वेबसाइट के मुताबिक डॉक्टर अब्दुल्ला अल मसनद ने कहा इस मरतबा शबान 30 दिन का होगा, क्योंकि 29 शबान मुताबिक 21 मार्च मंगल को चांद सूरज गरूब होने से तकरीबन 9 मिनट पहले छुप जाएगा। मौसमियात की सोसाइटी के डिप्टी चेयरमैन का कहना है कि चांद और सूरज का मिलाप 29 शबान मुताबिक 21 मार्च की शाम को 8:23 पर होगा। इस सिलसिले में रमज़ान का पहला रोज़ा 23 मार्च को होने का इम्कान है। याद रहे कि इससे पहले मुत्तहिदा अरब अमारात में फल्कियाती अंजुमन के सरबराह इब्राहीम अल जरवान ने कहा था कि इस साल रमज़ान का पहला रोज़ा जुमेरात 23 मार्च को होने का इम्कान है। रोज़े का दौरानिया 14 घंटे होगा। ईद उल फितर जुमा 21 अप्रैल को होने की तवक्को है। इब्राहीम अल जरवान जो है उनका कहना था कि रमज़ान का चांद मंगल 21 मार्च को सूरज गरूब होने के बाद रात 9:23 पर तलू होगा। बुध 22 मार्च को शबान की 30 तारीख होगी और जुमेरात 23 मार्च को रमज़ान का पहला रोज़ा होगा। इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी 9 घरेलू मुलाजमाओं को पनाह देने पर कानूनी कार्रवाई। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद के मातहत रियाद में इंस्पेक्टर्स की टीम ने सिक्योरिटी इदारों के तावन से एक सर्विस एजेंसी के दफ्तर पर छापा मारा। एजेंसी परमिट के बगैर कारोबार कर रही थी और इकामा कानून की खिलाफ वर्जी करने वाली 9 घरेलू मुलाजमाओं को पनाह दिए हुए थी। आदल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने बताया कि परमिट के बगैर काम करने वाली एजेंसी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की गई है और इकामा कानून की खिलाफ वर्जी करने वाली 9 मुलाजमाओं को मुतलका इदारे की तहवील में दे दिया गया है। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत का कहना है जिस शख्स के इल्म में या मुशाहिदे में कोई खिलाफ वर्जी आए तो मुश्तरका शिकायत ऑफिस के रब्ता नंबर या स्मार्ट मोबाइल पर वज़ारत की एप्लीकेशन के ज़रिए उसकी रिपोर्ट की जाए। सऊदी अरब आने वाले टूरिस्ट अपना वैल्यू एडेड टैक्स वापस ले सकते हैं या नहीं। सऊदी अरब में टैक्स कस्टम और ज़कात अथॉरिटी का कहना है कि फिलवक़्त सऊदी अरब आने वाले टूरिस्ट को वापसी पर वैल्यू एडेड टैक्स जो वैट है वापस नहीं दिया जा सकता। जो वैट है वो वापसी की कानून की शिक नंबर 73 से मशरूत होगी। वकात के मुताबिक कस्टम टैक्स अथॉरिटी ने कानून की शिक नंबर 73 की वजाहत की है और कहा कि अथॉरिटी इस बात की पाबंद नहीं कि वह सऊदी अरब आने वाले टूरिस्ट को वापसी पर यहाँ ख़रीदा गया जो वसूल किया गया उनसे वैट है वो वापस करें। कानून की शिक के मुताबिक अथॉरिटी की जानब से एक या एक से ज़ायद सर्विस मुहैया करने वालों को मुतय्यन किया जाए जो टूरिस्ट का केस वसूल करके उनकी नियाबत करते हुए अथॉरिटी में वैट की वापसी का मुतालबा करें। अथॉरिटी की जिम्मेदारी होगी कि वह ऐसी सर्विस मुहैया करने वाले इदारों की लिस्ट जारी करें। कानून की शिक नंबर 73 में इस हवाले से मजीद कहा गया कि वैल्यू एडेड टैक्स की वापसी के लिए ऐसे टूरिस्ट जो GCC मुल्कों के रहायशी ना हों वो अपना केस मुकर्रर सर्विस मुहैया करने वाले इदारे में जमा करा सकते हैं। उन टूरिस्ट को ये भी साबित करना होगा कि जो चीज़ें उन्होंने ख़रीदी हैं वो उन्हें सऊदी अरब या GCC में इस्तेमाल नहीं करेंगे, अपने मुल्क लेकर जाएंगे। वैट की वापसी का मुतालबा जमा कराते वक्त टूरिस्ट का सऊदी अरब में मौजूद होना ज़रूरी है। सर्विस मुहैया करने वाले इदारे की जिम्मेदारी होगी कि वह केस का अच्छी तरह मुताला करने के बाद अथॉरिटी को भेजे ताकि वहाँ से मंजूरी की जा सके। कैथरीन जेफलेर मदीना की सकाफत और विरसा रिदम्स में दिखाएंगे। आलमी शोहरत याफ्ता फ्रांसीसी नज़ार स्विस आर्टिस्ट कैथरीन जेफलेर को मदीना रीजन डेवलपमेंट अथॉरिटी ने सऊदी अरब के मुक़द्दस शहर मदीना की सकाफत और विरसा आर्ट की शक्ल में दिखाने का टास्क दिया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक इस जो सरगर्मी है इसको रिदम का नाम दिया गया है। बड़ी तस्वीर रात को इमारतों पर प्रोजेक्टर के ज़रिए तस्वीर कशी और NFTs रिदम्स का हिस्सा हैं। इसे कैथरीन जेफलेर और बोर्ड मेंबर एलिन गैरिबियान ने डिज़ाइन किया है।
کنزیومر پروٹیکشن ایسوسی ایشن نے جو ہے سعودی عرب میں صارفین کو انسٹاگرام کے ذریعے آن لائن شاپنگ کے خلاف خبردار کیا ہے تاکہ دھوکہ دہی سے بچا جا سکے۔ ایسوسی ایشن نے واضح کیا کہ انسٹاگرام پلیٹ فارم ایک سوشل نیٹورکنگ پلیٹ فارم ہے، نہ کہ تجارتی پلیٹ فارم، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایسوسی ایشن کو انسٹاگرام اکاؤنٹ سے خریداری سے متعلق دھوکہ دہی اور یا تاخیر کے بارے میں ہفتہ وار بنیادوں پر کئی رپورٹس موصول ہو رہی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ انسٹاگرام اکاؤنٹس کا استعمال سعودی عرب کے اندر یا باہر جو افراد ہیں ان کے ناموں پر ذاتی بینک اکاؤنٹس میں منتقل ہوتا ہے، جو لین دین کی نوعیت کو آپس میں ان کے جھگڑوں میں بدل دیتا ہے، اور اس کے علاوہ ان کے لیے جو کام ہے وہ بے حد مشکل ہو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ انسٹاگرام اکاؤنٹس وزارت تجارت کی طرف سے عائد کردہ ای کامرس ہے اس کی ضروریات کو پورا نہیں کرتے، خاص طور پر الیکٹرانک پیمنٹس نہیں ہو سکتی ہیں، اور اس کے علاوہ ٹیکس نمبر، رجسٹریشن نمبر وغیرہ بھی نہیں ہوتا، اس لیے اس میں جعل سازی اور دھوکہ دہی کے چانسز ہیں وہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں۔ ایسوسی ایشن نے سفارش کی ہے کہ صارفین الیکٹرانک سٹور سے یا آن لائن خریداری کرتے وقت رجسٹرر جو شاپنگ جسے کر رہے ہیں اس کی تصدیق وزارت تجارت سے ضرور کیا کریں۔ سعودی عرب کی جانب سے ترکی کے زلزلہ زدگان کی مدد ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ سعودی عرب میں ترکی کے سفیر نے ترکی کے ساتھ کھڑے ہونے اور زلزلہ سے متاثرہ افراد کی مدد پر سعودی حکومت اور اس کی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ سرکاری خبررساں ادارے ایس پی کے مطابق ترکی کے سفیر نے کہا، سعودی عرب نے زلزلے کے بعد ترکی کے عوام کے ساتھ برادرانہ جذبات کا مظاہرہ کیا اور متاثرین کے لیے ادویات، طبی ساز و سامان اور امدادی اشیاء بھیج کر قابل قدر کام کیا ہے۔ سعودی ٹیموں کی شام اور ترکی میں امدادی کاموں میں مزید تیزی۔ سعودی عرب کے کنگ سلمان مرکز اس نے ترکیہ میں امدادی سرگرمیاں جاری رکھنے کے ساتھ ساتھ شام کے زلزلہ زدہ علاقوں میں 10 ٹرکوں میں امدادی سامان بھیجا ہے۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی ایس پی کی رپورٹ کے مطابق باب السلامہ سرحد سے گزرنے والے یہ ٹرک شام میں ہولناک زلزلے کے متاثرین کے لیے ڈبہ بند خوراک، خیمے اور دیگر ضروری سامان کے علاوہ جان بچانے والے طبی اشیاء لے کر گئے ہیں۔ اس سے پہلے سعودی عرب کی جانب سے ترکی میں زلزلہ متاثرین کے لیے 12 امدادی طیارے متاثرہ علاقوں میں بھیجے گئے، جن میں خیمے، خوراک، کمبل، قالین، شیلٹر بیگز اور طبی سامان شامل ہیں۔ سعودی عرب میں اتوار کو سونے کے ریٹ میں استحکام رہا۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار 19 فروری کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں استحکام دیکھنے میں آیا۔ سعودی عرب میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والا 21 کیرٹ سونا 194.32 ریال میں رہا، جو اس سے پہلے 194.32 ریال میں ہی دستیاب تھا۔ آج ویب سائٹ کے مطابق 24 کیرٹ 1 گرام سونا 222.08 ریال، 22 کیرٹ 203.58 اور 18 کیرٹ 166.56 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا۔ کمرشل ڈرائیور کا اقامہ سہ خاص میں تبدیل ہو سکتا ہے یا نہیں؟ سعودی عرب میں غیر ملکی کارکن کو 2 کیٹیگریز میں تقسیم کیا جاتا ہے: تجارتی ادارے میں کام کرنے والے کارکن اور انفرادی شہریوں کی زیر کفالت ملازمت کرنے والے۔ شہریوں کی زیر کفالت کام کرنے والوں کو عمالہ منزلیہ کہا جاتا ہے، جسے اردو میں گھریلو ملازمین کہتے ہیں۔ ایسے کارکنوں کی اقامہ فیس کم ہوتی ہے اور ان کا ڈائریکٹ تعلق لیبر آفس سے نہیں ہوتا۔ تجارتی اداروں کے ملازمین کی اقامہ فیس زیادہ ہوتی ہے اور ان کی منظوری وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی سے لی جاتی ہے، جن کے اقاموں کا اجرا اور اسے پہلے ورک پرمٹ بنائے جاتے ہیں۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا، کیا کمرشل ڈرائیور کی کفالت گھریلو ڈرائیور کے طور پر تبدیل کی جا سکتی ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ کمرشل ڈرائیور کے اقامہ کو سائے خاص میں تبدیل کرنے کی اجازت نہیں ہوتی۔ ایسے لوگ جو کمرشل ڈرائیور ہوتے ہیں انہیں گھریلو ڈرائیور کے اقامے پر تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ واضح رہے، سعودی عرب کے قانون کے مطابق تجارتی اداروں میں کام کرنے والے غیر ملکی کارکن وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کے تحت آتے ہیں۔ ان کے ورک پرمٹ کے اجرا کے لیے سعودیزیشن کے قانون کو سامنے رکھا جاتا ہے۔ ایسے شعبے جو سعودیوں کے لیے مخصوص ہیں ان پر غیر ملکی کام نہیں کر سکتے۔ ممنوعہ شعبے جن پر صرف سعودیوں کو کام کرنے کی اجازت ہوتی ہے ان کے لیے غیر ملکیوں کو ورک پرمٹ جاری نہیں کیے جاتے۔ بعض شعبوں میں سعودیزیشن کا تناسب مقرر ہوتا ہے، جبکہ بعض ایسے شعبے ہیں جن کے لیے سعودی کارکنان موجود ہوتے ہیں، ان میں غیر ملکی کارکنوں کو ملازمت نہیں دی جاتی۔ گھریلو ملازمین جن میں فیملی ڈرائیور، چوکیدار، ہاؤس نرس، خانسامہ اور خادمہ وغیرہ شامل ہیں، تو یہ ملازمین عمالہ منزلیہ کی کیٹیگری میں آتے ہیں۔ گھریلو ملازمین کے اقاموں کا اجرا ان کی تجدید ڈائریکٹ جوازات سے ہوتی ہے، جس سے وزارت افرادی قوت کا تعلق نہیں ہوتا۔ وہ جو اس شعبوں میں آنے والے کارکن ہیں ان کی اقامہ کی سالانہ فیس بھی کم ہوتی ہے، جس کی وجہ سے انہیں کمرشل اداروں میں تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ پڑھیں گے آج کے ریال کے ریٹ کی جانب۔ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کو سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج ریال کا ریٹ کیا ملے گا۔ فوری بینک دے رہا ہے 69 روپے 5 پیسے پاکستان کے لیے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 69 روپے 1 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 69 روپے 13 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 69 روپے 22 پیسے، منی گرام 69 روپے 20 پیسے، ٹنی منی دے رہا ہے 69 روپے اور 5 پیسے۔
انڈیا کی بات کرتے ہیں تو فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 72 پیسے، STC پے 21 روپے 65 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 65 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 73 پیسے، منی گرام 21 روپے 60 پیسے اور انجاز بینک 21 روپے 65 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔